سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان سے میونسپل کمیٹی مظفرگڑھ کے چیئرمین اکرم خان چانڈیا کی ملاقات ہوئی ہے۔ عبدالعلیم خان نے اکرم خان چانڈیا کو پارٹی پرچم پہنا دیا، پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی گئی۔ اسی پر بات کریں گے عمران ملک سے۔ عمران ملک بتائیے گا۔ جی بالکل، پہلے 14 ضلع کے ڈسٹرکٹ کونسل چیئرمین پی ٹی آئی میں شامل ہوئے اور آج سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان کے پاس جو ہے وہ مظفرگڑھ کے چیئرمین اکرم خان چانڈیا آئے اور انہوں نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی۔ عبدالعلیم خان نے اکرم خان چانڈیا کو پارٹی پرچم پہنا دیا پی ٹی آئی میں شمولیت کے بعد۔ اس کے ساتھ علی خان کا کہنا ہے کہ بلدیاتی اداروں کی مضبوطی کا خواب ضرور شرمندہ تبیر ہوگا، جبکہ سیاسی مقاصد کے لیے نواز لیگ نے بلدیاتی اداروں سے کھلواڑ کیا ہے، عمران خان کی قیادت میں ہی عوام کو تمام برہانوں سے نکالے گی۔ علی خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب تمام اضلاع میں تیز تر ترقی کے لیے کوشاں ہے، پہلی مرتبہ ملک کو زمینی حقائق کے مطابق چلایا جا رہا ہے، عوام کی حقیقی بلدیاتی نمائندے ہی ان کے مسائل حل کریں گے۔ شکریہ عمران ملک۔